मेरा नाम शुमाइला है। मैंने एमए इंग्लिश किया हुआ है और शादी के बाद मैं अपने सास ससुर के साथ रह रही थी क्योंकि मेरा शोहर लंदन के एक अस्पताल में जॉब करता था। मेरी शादी को 13 साल का अरसा गुजर गया था। मेरी एक बेटी मरियम भी थी जिसकी उम्र 12 साल थी। मेरा शोहर 2 साल बाद पाकिस्तान आता और 3 माह बाद वापस चला जाता था। मेरे सास ससुर को घर बैठने की आदत नहीं थी। वो रोजाना शाम को कहीं न कहीं घूमने चले जाते थे और मैं अपनी बेटी के साथ अकेली घर में होती। और मेरी सास ने मुझ पर इतनी सख्ती की हुई थी कि मुझे कहीं भी आने जाने की इजाजत ही नहीं होती थी और ना ही मैं अपनी पसंद के कपड़े पहन सकती थी। मैं अब बहुत तंग आ चुकी थी। मैं रोज शोहर से झगड़ा करती कि वो मुझे भी अपने साथ ले जाए। मैं यहाँ कैदियों की तरह नहीं रह सकती और ना ही उसकी माँ को रोटियां बना बना कर खिला सकती हूँ। मैं किसी दिन जहर खाकर अपनी जान ले लूंगी। मेरा शोहर फोन पर ही मुझे सौ बातें सुना देता और कहता, मैं तुझे तलाक भेज दूंगा मगर अपने साथ नहीं ले जाऊंगा। अगर तूने मेरे साथ रहना है तो सारी जिंदगी मेरे माँ बाप की खिदमत करनी होगी, वरना मैं जब चाहूं तुझे तलाक भेज दूंगा। मैं रो धो कर चुप हो जाती और अपनी बेटी से अपना दिल बहलाती रहती। मगर एक दिन अचानक पता नहीं क्या हुआ कि मेरा शोहर पाकिस्तान आया और मुझे कहने लगा, मैं तुम्हें और मरियम को अपने साथ लेने आया हूँ। हमारी बेटी की वजह से हमारी जिंदगी बदल जाएगी। हम कुछ दिनों में ही करोड़ोंपति हो जाएंगे। वो बहुत खुश भी था और परेशान भी था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या चक्कर है। उस शख्स ने तो कसम उठाई हुई थी कि वो मुझे तलाक दे देगा मगर कभी भी अपने साथ नहीं ले जाएगा। फिर आज उसे क्या हो गया था? अब उसे अपने माँ बाप की भी कोई फिक्र नहीं थी। खैर, एक माह में ही मेरे शोहर ने हम माँ बेटी के कागज तैयार करवाए और हम तीनों लंदन आ गए थे। मेरे शोहर ने यहाँ पर एक फ्लैट किराए पर लिया हुआ था। हम लोगों ने वहीं पर अपना सामान लगा लिया। मेरी बेटी भी बहुत खुश थी। पहले दिन हम लोगों ने सामान वगैरह सेट कर लिया। तब मेरे शोहर ने मुझे कहा कि मैं किसी काम से बाहर जा रहा हूँ, तुम मरियम की हिफाजत करना। ऐसा ना हो कि कुछ गलत हो जाए और तुम यहाँ पर बैठी रहो। मेरे शोहर अजीब किस्म की बातें करते थे। मुझे उन बातों से खौफ आता था। हादसे से पहले हादसे का जिक्र करना बहुत बुरा समझा जाता है और मैं भी ऐसे ही मानती हूँ कि हादसे के बारे में ज्यादा बातचीत नहीं करनी चाहिए। खैर, रात के 8 बजे थे जब नुमान घर वापस आए। मैंने देखा उनके पास खाने पीने की चीजें भी थी और एक ऐसी पोटली थी जो उन्होंने खुफिया तौर पर जाकर अंदर कमरे में रख दी थी। मुझे उस पोटली से कोई गर्ज तो नहीं थी, लेकिन उन्होंने कभी मुझसे कोई बात छुपाई नहीं थी। आज ये पोटली घर में छुपा क्यों रहे थे? मैंने देखा उसमें छोटी छोटी बोतलें थीं। मैं भी समझ गई थी, लेकिन मुझे उसके अंदर की चीज का पता नहीं था कि वो क्या चीज है। खैर, मैंने उनको कुछ भी दिखाने के लिए जिद या इसरार नहीं किया। फिर मैं वापस अपने कमरे में आ गई। मरियम सो गई थी। फिर मेरे शोहर ने मुझसे एक अजीब बात की। कहने लगे कि मुझे मरियम की सेहत ठीक नहीं लगती, हमें इसका इलाज करवाना होगा। मैं हक्का बक्का होकर उन्हें देखने लगी। क्या हो गया है नुमान आपको? हमारी बेटी पाकिस्तान से ठीक ठाक आई है, इसे किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं है। खामखा की बातें बनाकर खुद को भी और मुझे भी हलकान मत करें। मेरी बात सुनकर नुमान ने बुरा सा मुंह बना लिया और कहा कि मैं कल अस्पताल जाऊंगा, देखूंगा कि मरियम को किसी दवा की जरूरत तो नहीं है। मैं नुमान पर गुस्सा करने लगी कि आप मरियम को जानबूझकर बीमार करना चाहते हैं। मैं पागल नहीं हूँ, ये बेटी मेरी भी है। नुमान का रवैया ऐसे तब्दील हो गया जैसे वो मेरे शोहर नहीं बल्कि मेरे दुश्मन हो। मैं चुप हो गई थी, लेकिन सुबह हुई तो मैंने देखा नुमान मरियम से कह रहे थे कि बेटी अच्छे कपड़े पहनो और जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें अस्पताल लेकर जाऊंगा। मैंने मरियम को सीने से लगाते हुए कहा कि मरियम को तो कोई बीमारी नहीं है, अगर इसे बीमारी हो सकती है तो फिर मुझे भी होगी, आप मुझे भी लेकर चलें। नुमान ने मुझे कहा कि मैं अस्पताल में काम करता हूँ, मुझे ज्यादा पता है या तुम ज्यादा जानती हो। घर में रहकर बच्चे पालने का मतलब ये नहीं कि तुम्हें बच्चों की सेहत के बारे में भी हर एक बात पता होगी। मेरे शोहर ने ये कहकर मुझे चुप करवा दिया। वो उसे लेकर चले गए। पीछे मैं दुआएं करने लगी कि अल्लाह सब बेहतर करे, मेरी बच्ची को कोई बीमारी ना हो, क्योंकि मेरे शोहर को शक था कि मरियम को कोई बीमारी होगी। 2 बजे तक
میں انتظار کرتی رہی۔ میرے شوہر نے 12 بجے آنا تھا، لیکن شام کے 4 بج گئے تھے۔ میرے شوہر ابھی تک گھر نہیں آئے تھے۔ مجھے اب پریشانی ہونے لگی تھی۔ اچانک اسی وقت گھر کے دروازے پر دستک ہونے لگی۔ میں نے دروازہ کھولا تو نعمان سامنے کھڑے تھے، لیکن مریم ان کے ساتھ نہیں تھی۔ یہ دیکھ کر تو میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ میں نے غصے میں چلاتے ہوئے پوچھا، آپ میری مریم کو کہاں چھوڑ آئے ہیں؟ میرے تو ہاتھ پاؤں پھولنے لگے تھے۔ تب نعمان بولے، تم پاگل تو نہیں ہو گئی ہو؟ میں اپنی بیٹی کو کہاں چھوڑ کر آ سکتا ہوں؟ اس کا ہسپتال میں چیک اپ ہے، اس لیے اسے ہسپتال میں چھوڑا ہے۔ اب مجھے اپنا شوہر پاگل اور نفسیاتی مریض لگنے لگا تھا۔ مجھے تو ان کے ہسپتال کا نام بھی نہیں پتا تھا، ورنہ میں ان کی اجازت کے بغیر ہی وہاں چلی جاتی اور جا کر ان لوگوں سے کہتی کہ میری بچی کو چھوڑ دو، اسے کوئی بیماری نہیں ہے۔ لیکن کیا کرتی، اب شوہر کی بات کو بھی جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ میں نے خاموشی اختیار کر لی تھی، لیکن اب وقت بہت آگے نکل چکا تھا۔ رات کے 8 بج چکے تھے۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا، خدا کے لیے معصوم بچی کو اس طرح ہسپتال میں مت چھوڑیں، اسے کوئی بیماری بھی نہیں ہے، اب اسے چل کر لے آتے ہیں۔ تب میرے شوہر کو واقعے میں اس کی فکر ہونے لگی۔ وہ اٹھے اور بولے، تم بھی میرے ساتھ چلو۔ میں اور نعمان دونوں ہسپتال پہنچ گئے۔ میرے شوہر جس ہسپتال میں کام کرتے تھے، میں نے اس کا بھی پتہ نوٹ کر لیا تھا۔ میں ان پر شک کرنے لگی تھی۔ ہم لوگ ہسپتال پہنچے تو میرے شوہر نے مجھے میرے پیچھے ہی رکنے کا اشارہ کیا، کہنے لگے کہ میں اسے لے آتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ آئے تو مریم ان کے ساتھ ہی تھی، حشاش بشاش اور پہلے سے بھی زیادہ خوش۔ مریم بیٹا کیا ہوا ہے؟ تم بیمار تو نہیں تھی؟ میں نے اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ وہ میرے گلے میں باہیں ڈال کر بولی، اماں میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا ہے، میں تو ابھی سو کر اٹھی ہوں۔ مریم کی بات سن کر میرے ذہن کو دھچکا سا لگا تھا۔ بیٹا تم کب سے سو رہی تھی؟ میں نے پوچھا تو اس نے بتایا کہ جب سے ابا اسے چھوڑ کر گئے تھے تب سے وہ سو رہی تھی۔ میں نے اپنے شوہر کو مشکوک نظر سے دیکھا تو اس نے نظریں جھکا لی تھی۔ بیٹا تمہیں کوئی تکلیف یا مسئلہ تو نہیں ہے نا؟ میں نے پوچھا تو بیٹی نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میں اور میرا شوہر مریم کو لے کر گھر آ گئے تھے۔ اگلی صبح پھر شوہر نے ضد کرنا شروع کر دی، چلو آج بھی تم میرے ساتھ ہی چلو، مریم کو ویکسین لگوانی ہے۔ میں آنے والی بیماریوں کے بارے میں بہت زیادہ خوف زدہ رہتا ہوں۔ مجھے لگتا ہے میری بیٹی کو وہ ویکسین نہیں لگے گی تب تک وہ سبھی بیماریوں سے محفوظ نہیں ہے، اسے اب ویکسین کی ضرورت ہے، ورنہ بعد میں ہم کیا کریں گے؟ میں یہ سن کر چپ ہو گئی۔ میں اور میرا شوہر ہسپتال پہنچے، وہاں ایک ڈاکٹر کے پاس بیٹھے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اس بچی کو ویکسین کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن اگر آپ پھر بھی احتیاطاً ویکسین لگوانا چاہتے ہیں تو جا کر ویکسین لگوا لیجئے۔ میرے شوہر نے مجھے آنکھوں سے اشارہ کیا اور بولے کہ چلو ویکسین والے کمرے میں چلتے ہیں۔ ہم دونوں اٹھ کر ویکسین والے کمرے میں آ گئے۔ پھر دیکھا تو میرا شوہر ادھر ادھر نظریں گھما رہا تھا، جیسے اسے کسی خاص انسان کی تلاش ہو۔ پھر ایک ڈاکٹر نظر آیا، وہ اس کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے اور اسے کہنے لگے، مجھے میری بچی کو انجیکشن لگوانا ہے، ویکسین کا انجیکشن آپ ہی لگا دیجئے۔ یہ کہہ کر انہوں نے مریم کو آگے کر دیا۔ ڈاکٹر بولا کہ میں اس ٹائم بچوں کو انجیکشن نہیں لگاتا، مجھے ضروری کام ہے، آپ گھر چلے جائیے۔ یہ کہہ کر اس ڈاکٹر نے ہمیں جانے کا اشارہ کر دیا۔ میرا شوہر مجھے اور مریم دونوں کو ہی ہاتھ سے پکڑ کر باہر لایا اور ریسیپشن میں جا کر ایک آدمی سے کچھ کہنے لگا، میں نہیں جانتی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ اس کے بعد میرا شوہر خوشی خوشی ہم دونوں کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا۔ پھر ہم لوگوں نے ایک گاڑی کی اور ہم گھر آ گئے۔ گھر آ کر میرا شوہر ایک کمرے میں بند ہو گیا۔ میں اس سے بات کرنا چاہتی تھی لیکن وہ مجھ سے بات نہیں کر رہا تھا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد مریم کو نیند آ گئی۔ مریم بیچاری صبح کی بھوکی تھی، وہ سو گئی تو اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ دن بھر سوئی رہی ہے۔ میرا شوہر اپنے کمرے میں چلا گیا تھا، اس نے کمرے کا دروازہ بھی بند کر رکھا تھا۔ میں باہر مریم کے ساتھ تھی۔ میں نے شوہر کے بند کیے دروازے کو بجایا بھی نہیں تھا، مجھے لگا وہ ایسے ہی غصہ کریں گے، لیکن مجھے حیرت اس بات کی ہو رہی تھی کہ میاں اور بیوی میں تو کوئی راز نہیں ہوتا، پھر وہ دروازہ بند کر کے کیا کر رہے تھے؟ میں نے دروازہ بجایا تو نہیں، لیکن انہیں ہلکی ہلکی آوازیں دینے لگی۔ اسی وقت مجھے اندازہ ہوا کہ نعمان کمرے میں فون پر کسی سے بات کر رہے تھے۔ یہ بات میرے لیے
اور بھی زیادہ حیران کن تھی کہ میرا شوہر مجھ سے چھپ کر کس سے فون پر باتیں کرتا ہے، کہیں کوئی لڑکی کا چکر تو نہیں ہے۔ میں نے قریب کان لگا کر بات سننے کی کوشش کی، لیکن وہ بہت غصے میں لگ رہے تھے۔ ان کی بات سے ایسے نہیں لگتا تھا کہ وہ کسی عورت سے بات کر رہے ہیں۔ ایسی زبان عموماً وہ مردوں کے ساتھ ہی استعمال کرتے تھے۔ میں بھی مطمئن ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے خود ہی کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ مجھ سے پوچھنے لگے کہ کیا ہوا ہے۔ میں نے کہا کہ مریم سو گئی ہے، اب مجھے بھی نیند آ رہی ہے، بہت دیر ہو گئی ہے۔ نعمان نے میری طرف دیکھ کر ناگواری سے میرے کپڑوں پر نظر ڈالی اور بولے، تم سے بدبو آ رہی ہے۔ میں سارا دن ہسپتال میں دوائیوں کی بدبو سونگھتا رہتا ہوں اور گھر آ کر بھی یہی بدبو سونگھنے کو ملتی ہے۔ تم اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھا کرو۔ شوہر کی طرف سے بے عزتی میرے لیے بہت توہین آمیز تھی۔ میں خود پر ہی شک کرنے لگی تھی۔ میں فوراً واپس اپنے کمرے میں آئی اور اچھے کپڑے نکال کر غسل خانے میں نہانے چلی گئی۔ موسم تو سردی کا تھا، لیکن میں نے اس بات کی پرواہ بھی نہیں کی تھی۔ شوہر کی بے عزتی عورت کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ میں ٹھنڈے پانی سے نہا کر واپس کمرے میں آئی تو میرا شوہر سو چکا تھا۔ مجھے بہت دکھ ہونے لگا کہ میں تو خود کو ہر وقت صاف ستھرا رکھتی ہوں، پھر بھی میرا شوہر یہ گلے شکوے کرتا ہے۔ خیر میں سونے کے لیے لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد محسوس ہوا کہ مجھے ہلکا ہلکا بخار ہے، لیکن اب میں کیا کر سکتی تھی؟ بخار کو میں روک تو نہیں سکتی تھی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی اسی طرح سو گئی تھی۔ مجھے سخت نیند آئی تھی۔ جب صبح میری آنکھ کھلی تو کافی وقت گزر چکا تھا۔ بخار میں نیند بھی بہت آتی ہے۔ میری آنکھ کھلی تو یہ دیکھ کر میں حیران ہی رہ گئی کہ گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا، جبکہ مریم اور اس کا باپ گھر پر نہیں تھے۔ میں نے تو اپنا سر پیٹ لیا، یا اللہ، یہ مریم اور اس کا باپ کہاں چلے گئے ہیں؟ میں نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ شوہر کی غیر ذمہ داری پر مجھے حیرت اور شک دونوں ہونے لگا تھا۔ آخر ایسی بھی کیا جلدی تھی کہ وہ سوتی بیوی کو چھوڑ کر چلا گیا؟ اسے کم از کم اتنا احساس تو کرنا چاہیے تھا کہ اس کی بیوی کمرے میں سو رہی ہے، وہ فلیٹ کا دروازہ بند کر کے جائے۔ میں بہت غصے میں بیٹھی ہوئی تھی، لیکن کیا کر سکتی تھی؟ اپنے شوہر پر غصہ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں بھی اپنے کمرے سے نکلی اور اسی ہسپتال کی طرف جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی کہ گھر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا، لیکن دروازہ کھولنے سے پہلے فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے فون اٹھایا تو میرے شوہر کی آواز آ رہی تھی۔ شوہر نے مجھ سے پہلے یہ پوچھا کہ دروازے پر کوئی آیا تو نہیں ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، ایک آدمی آیا ہے، سفید رنگ کا کوٹ پہنے ہوئے ہے، اس نے اپنا نام نہیں بتایا۔ میرے شوہر نے کہا کہ وہ ڈاکٹر ہوگا، ہماری بیٹی کو ویکسین لگانے آیا ہے۔ تم ایسا کرنا کہ اس سے کہنا کہ وہ ہماری بیٹی کا نام درج کر لے اور کہنا ہماری بیٹی کو ویکسینیشن ہو چکی ہے۔ پھر میں نے ایسے ہی کیا تھا۔ دروازہ کھولا تو سامنے وہی نوجوان کھڑا تھا جسے ہم نے کل ہسپتال میں دیکھا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ آپ کی بیٹی مریم کہاں ہے؟ میں نے مریم کو ویکسین لگانی تھی۔ میں نے کہا کہ مریم کو ویکسین تو لگ چکی ہے، لیکن اب حاضری کے طور پر ریکارڈ میں یہ چیز ایڈ کر دیں۔ میرے کہنے پر ڈاکٹر نے پہلے تو انکار کر دیا، لیکن جب میں نے کہا کہ ہم کل ہسپتال سے ویکسین کروا کر لے آئے تھے، اب آپ اس کا نام ریکارڈ میں درج کر دیں، تب اس نے مریم کا نام درج کر لیا اور مجھے ایک رسید تھما دی، جس کا مطلب یہ تھا کہ ہماری بیٹی کو ویکسین لگ چکی ہے۔ میں تو ایک معمولی بات سمجھ کر اس چیز کو نظر انداز کر چکی تھی، لیکن اگلے دن جو ہوا اس نے تو میرے 14 طبق روشن کر دیے تھے۔ میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ اب میں جو کرنے جا رہا ہوں اس میں تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا، ورنہ تم زندگی بھر پچھتاؤ گی۔ اگر تم نے میرا ساتھ نہ دیا تو ہم تینوں کو یہاں پر جیل ہو جائے گی۔ میں اس کی بات کو کچھ زیادہ سمجھ نہیں رہی تھی، پر 2 ہفتے کے بعد میرا شوہر کہنے لگا کہ ہماری بیٹی کو ایک تکلیف ہو گئی ہے، اور واقعی میں میری بیٹی کو دن بدن پیٹ میں درد ہوتا جا رہا تھا۔ درد ایسا تھا جو بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ بیٹی کے پیٹ میں بھی تکلیف تھی، پیٹ ہلکا پھولا ہوا لگ رہا تھا۔ بیٹی کو لے کر میں بہت پریشان تھی۔ تبھی میرے شوہر نے کہا کہ ہم اسپتال چلتے ہیں، میں اپنی بیٹی کو چیک کرواؤں گا۔ مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ میری بیٹی بیمار ہے، کچھ نہ کچھ بات تو ہو گئی ہے۔ میں اپنے شوہر کی وجہ سے خود پریشان ہو گئی کہ وہ مریم کے بارے میں ٹھیک ہی کہہ رہے تھے۔ واقعی میں میری بیٹی اس قدر بیمار تھی۔ ہم لوگ بیٹی کو لے کر ہسپتال چلے گئے۔ میرے شوہر نے مجھے باہر ہی چھوڑا اور کہنے لگے میں اپنی بیٹی کو لیب میں جا کر خود چیک کرواتا ہوں، ٹیسٹ تو میں ہی کرتا ہوں،
डॉक्टर से चेकअप करवाने के बाद अपनी लैब में जाकर टेस्ट करूंगा और फिर देखूंगा कि उसे क्या बीमारी है। मगर उस वक्त तो मेरी हैरत की इंतहा ना रही जब मेरा शोहर रोता पीटता लैब से बाहर आया। उसने सारे स्टाफ को इकट्ठा किया और पीट पीट कर कहने लगा, लोगों, मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया है। ये क्या हो गया है? मैंने तो सोचा भी नहीं था। मेरी बीवी और बच्चे के साथ इतना बड़ा जुल्म हो जाएगा, मैंने सोचा नहीं था। उसका शोर सुनकर पूरा अस्पताल जमा हो गया। अस्पताल वालों के सामने मेरे शोहर ने ऐलान किया कि हमारी छोटी बेटी के पेट में किसी का बच्चा है और ये कि वो उम्मीद से है। ये बात सुनते ही सब लोग अपने कानों को हाथ लगाने लगे। ऐसा कैसे हो सकता है? नुमान, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। अरे, गलत फहमी कैसे हो सकती है? मैंने खुद अपने हाथों से रिपोर्ट बनाई है। फिर वो कहने लगा, ये आदमी जो 2 हफ्ते पहले मेरे घर में मेरी बेटी को वैक्सीन लगाने आया था, उसी दिन मेरी बेटी ने मुझे बताया था कि मेरी बेटी घर पर अकेली थी। जब मेरी बीवी घर आई तो मेरी बेटी की हालत बिगड़ी हुई थी। मरियम से तो चला भी नहीं जा रहा था। ये सारा काम इसी डॉक्टर का है। उसने ये घटिया और नीच हरकत की है। मेरी बेटी के अकेलेपन का फायदा उठाया है और वैक्सीन का बहाना बनाकर उसे ज्यादती का निशाना बनाया है। खुदा के लिए मुझ पर यकीन करो और उस डॉक्टर को धक्के मारकर इस अस्पताल से निकाल दो, बल्कि उसे पुलिस के हवाले कर दो। मेरे शोहर का शोर सुनकर सब लोग उसी डॉक्टर के ऑफिस की तरफ चले गए। वो डॉक्टर अपने दफ्तर में बैठा काम कर रहा था। उसे जब ये बात पता चली तो वो भी हैरान हो गया था। सबसे पहले तो उस डॉक्टर से पूछा गया कि क्या तुम वैक्सीन लगाने इन लोगों के घर गए थे? उसने कहा कि हाँ, मैं इनके घर गया था, ये मेरी ड्यूटी थी, मगर इनकी बेटी घर पर नहीं थी। मेरा शोहर चिल्लाने लगा कि अब ये डॉक्टर झूठ बोल रहा है। इस बात पर अस्पताल की इंतजामिया और ज्यादा शक में पड़ गई कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक सीनियर डॉक्टर को एक आम से मुलाजिम के घर जाकर उसकी बेटी को वैक्सीन लगाना पड़े। कोई बात तो जरूर हुई होगी जो ये वहाँ पर इस वजह से गया कि एक मामूली सी लड़की को वैक्सीन लगा सके, वरना वो किसी वैक्सीन वाले बंदे को भेज देता। ये बातें सुनकर पूरा अस्पताल उस डॉक्टर से बदगुमान हो चुका था। सब लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतना गिर भी सकता है। सब लोग मेरे शोहर की बात पर इसलिए भी यकीन कर रहे थे। कोई भी बंदा अपनी बेटी के बारे में इतना बड़ा झूठ नहीं बोल सकता, लेकिन ना जाने क्यों सब लोगों को मेरे शोहर पर तो यकीन था, पर मुझे अपने इस झूठे शोहर पर यकीन नहीं था। ये जब से मुझे यहाँ लाया था बहुत ही अजीब हरकतें कर रहा था और मैं अपनी बेटी को अच्छे से जानती थी और अपने घर में होने वाली हर तब्दीली से वाकिफ थी। मैं जान गई थी कि मेरे शोहर का इस सब के पीछे कोई न कोई मकसद होगा। उसने मुझे पहले दिन ही कहा था कि वो हमें किसी मकसद के लिए यहाँ लाया है और बहुत जल्द अमीर भी हो जाएगा। मैं अपने शोहर का साथ देने की बजाय उल्टा उसके खिलाफ उठ खड़ी हुई। मैंने हक और सच का साथ दिया, सबको बताया कि ये सारी बातें झूठ हैं। मेरे शोहर ने डॉक्टर के दस्तखत और उसके अंगूठे का निशान लेने के लिए मुझे कहा था ताकि वैक्सीन का रिकॉर्ड आ जाए। मैं नहीं जानती थी इसके पीछे मेरे शोहर की क्या साजिश होगी। मैं सबसे दरखास्त करती हूँ कि मेरी बेटी का एक और टेस्ट करवाया जाए, जिससे पता चले कि जो बात मेरा शोहर कह रहा है वो सही भी है या नहीं। उस पूरे अस्पताल में लैब टेक्नीशियन एक मेरा शोहर ही था। बाकी लोगों को तो उसने काबू कर रखा था। जब सब लोगों ने ये सुना कि उसकी बीवी ही उसके खिलाफ है तो सब लोगों को मेरे शोहर पर शक हो गया था। मैं उन बीवियों में से नहीं थी जो अपने शोहर की गलत बात पर उसका साथ देती हैं। मैंने नुमान की गलती पर पर्दा नहीं डाला था, बल्कि सबके सामने उसका पर्दा फाश कर दिया था। जब दोबारा रिपोर्ट आई तो मेरा शोहर झूठा हो गया और वो डॉक्टर बेकसूर था। जब मेरे शोहर को पुलिस के हवाले किया गया तो उसने सारी बात बताई कि उसे पहले दिन से ही उस डॉक्टर से हसद हो गया था। वो उसे अस्पताल से निकलवाना चाहता था, इसलिए वो मुझे और मरियम को यहाँ लाया था। मेरे घटिया शोहर ने मेरी मासूम बेटी का इस्तेमाल किया था। वो पहले उसे अस्पताल ले जाकर गलत इंजेक्शन लगवाता रहा ताकि वो उसका इल्जाम उसी डॉक्टर पर डाल सके। जब वो डॉक्टर उसके हाथ ना आया तो मेरे शोहर ने ये तरकीब सोच ली थी। अब मेरा शोहर हाथ जोड़कर सबसे माफिया मांगने लगा था, लेकिन मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे मेरे शोहर को बुराई करने का मजीद मौका मिले। मेरे शोहर को 2-3 साल की जेल भी हो गई थी
اسے ہسپتال کی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑا تھا۔ میرے شوہر نے غصے میں مجھے بھی طلاق دے دی تھی۔ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ تو پہلے ہی دن سے میرے خلاف تھا، بس اپنے کام کے لیے ہمیں یہاں لایا تھا اور کسی دن وہ ہم دونوں ماں بیٹی کی جان لے لیتا۔ اس نے اس ڈاکٹر سے بدلہ لینے کے لیے اتنا بڑا جال بچھایا تھا، لیکن میں نے یہ سب کچھ سچ نہیں ہونے دیا تھا۔ میں طلاق لے کر اپنی بیٹی کے ساتھ واپس پاکستان آ گئی ہوں اور وہ وہیں جیل میں سزا کاٹ رہا ہے۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ عزت اور ذلت میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہے عطا کرے۔ انسان کو ہر حال میں اپنے اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ حسد کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا،